قرآن پاک کو ترجمہ کے ساتھ سننے کے لیے ہمارے چینل رفیع اکرم آفیشیل سے جڑیں اور پاس میں دیے بیل آئیکن پہ کلک کریں اور ہمارے چینل کے آنے والے ہر ویڈیو کو پورے فل واچ کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے۔ یا ایہا الذین آمنوا اذا قیل لکم تفسحوا فی المجالس فافسحوا یفسح اللہ لکم واذا قیل انشزوا فانشزوا یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات واللہ بما تعملون خبیر۔ اے ایمان والو، جب تم سے کہا جائے مجلسوں میں جگہ دو تو جگہ دو، اللہ تمہیں جگہ دے گا، اور جب کہا جائے اٹھ کھڑے ہو تو اٹھ کھڑے ہو، اللہ تمہارے ایمان والے والوں کے اور ان کے جن کو علم دیا گیا ہے درجے بلند فرمائے گا، اور اللہ کو تمہارے کاموں کی خبر ہے۔ یا ایہا الذین آمنوا اذا ناجیتم الرسول فقدموا بین یدی نجواکم صدقہ۔ اے ایمان والو، جب تم رسول سے کوئی بات آہستہ عرض کرنا چاہو تو اپنی عرض سے پہلے کچھ صدقہ دے لو۔ ذَلِكَ خَيْرٌ لَكُمْ وَأَطْهَرٌ فَإِن لَمْ تَجِدُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ۔ یہ تمہارے لیے بہت بہتر اور بہت ستھرا ہے، پھر اگر تمہیں مقدور نہ ہو تو اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔ أَأَشْفَقْتُمْ أَن تُقَدِّمُوا بَيْنَ يَدَيْ نَجْوَاكُمْ صَدَقَاتٍ فَإِذْ لَمْ تَفْعَلُوا وَتَابَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ۔ کیا تم اس سے ڈرے کہ عرض کہ تم اپنی عرض سے پہلے کچھ صدقہ دو، پھر جب تم نے یہ نہ کیا اور اللہ نے اپنی مہر سے تم پر رجوع فرمائی تو نماز قائم رکھو اور زکات دو، اور اللہ اور اس کے رسول کے فرما بردار رہو، اور اللہ تمہارے کاموں کو جانتا ہے۔ أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ تَوَلَّوْا قَوْمًا غَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مَا هُمْ مِنْكُمْ وَلَا مِنْهُمْ وَيَحْلِفُونَ عَلَى الْكَذِبِ وَهُمْ يَعْلَمُونَ۔ کیا تم نے انہیں نہ دیکھا جو ایسوں کے دوست ہوئے جن پر اللہ کا غضب ہے؟ وہ نہ تم میں سے نہ ان میں سے، وہ دانستہ جھوٹی قسم کھاتے ہیں۔ اعد اللہ لهم عذابا شدیدا انہم ساء ما کانوا یعملون۔ اللہ نے ان کے لیے سخت عذاب تیار کر رکھا ہے، بے شک وہ بہت ہی برے کام کرتے ہیں۔ اتخذوا ایمانهم جنة فصدوا عن سبیل اللہ فلهم عذاب مہین۔ انہوں نے اپنی قسموں کو ڈھال بنا لیا ہے تو اللہ کی راہ سے روکا، تو ان کے لیے خواری کا عذاب۔ صدق اللہ العظیم۔ رہنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ، اور ہمارے ایسے ہر ایک ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ہاں آپ اس چینل پہ نئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اس چینل کے بیل آئیکن کو دبائیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ میں چلتا ہوں، اللہ حافظ، اور اس کے دوسرے پارٹ دیکھنے کے لیے کل تک انتظار کریں۔